अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूवर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं वर्गो यानी बुर्ज सुंबला के बारे में कि 9 मार्च से 15 मार्च का हफ्ता वर्गो के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए तरतीब, सोच और अमली फैसलों का वक्त बन सकता है। आप लोग ज़मीन के उनसर से ताल्लुक़ रखते हैं और आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी है और मरकरी आप लोगों को तज्ज़ियाती सोच, बारीक बिनी और मनसूबाबंदी में महारत रखने वाला बनाता है। इस वीक में मरकरी की एनर्जी आपके जहन को ख़ास तौर पर एक्टिव बनाएगी। मुमकिन है आप ज़िंदगी के मुख्तलिफ मामलात को ज़्यादा गहराई से समझने की कोशिश करें और अपने फ्यूचर के हवाले से वाज़ेह मनसूबाबंदी का इरादा करें। इस वीक में सैटर्न आप पर ज़िम्मेदारी और नज़्म ज़ब्त डालता हुआ नज़र आता है। बाज़ वर्गो अफराद के लिए ये वीक अपने कामों को मुनज़्ज़म करने और ज़िंदगी में तरतीब पैदा करने का बेहतरीन वक्त है। वर्गो, आपको महसूस हो सकता है इस वीक में कि अब वक्त आन पहुंचा है कि आप गैर ज़रूरी उलझनों को ख़त्म करें और सिर्फ अहम चीज़ों पर तवज्जो दें। सन की एनर्जी इस वीक में आपको अपने एतमाद को बढ़ाने और अपनी सलाहियतों को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करने का हौसला देगी। इस वीक में ओवरऑल अगर आप अपनी फितरी समझदारी और तज्ज़ियाती सलाहियत को पॉजिटिव अंदाज में इस्तेमाल कर पाए तो आपके लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होंगी और बहुत सारे मामलात में आपको वजाहत मिलेगी। कैरियर के हवाले से बात करें तो वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि आम लोग आम तौर पर मेहनती और ज़िम्मेदार माने जाते हैं। मरकरी की एनर्जी आपको अपने काम में ज़्यादा तवज्जो और बारीक बीनी के साथ काम करने की तरगीब देती नज़र आती है और अगर आप किसी अहम प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इस वीक में अहम पेशरफ्त मुमकिन है। सैटर्न की एनर्जी इस वीक में आपको नज़्म ज़ब्त और मुस्तकिल मिजाजी के साथ काम करने का पैगाम दे रही है। बाज़ अफराद को अपने सीनियर्स की तरफ से नई जिम्मेदारी या अहम काम मिल सकता है जो बज़ाहिर मुश्किल लगेगा लेकिन फ्यूचर में आप लोगों के लिए तरक्की का बाइस बनेगा। बिजनेस करने वाले वर्गो अफराद के लिए ये वीक फ़ायदेमंद रहेगा क्योंकि आपकी प्लानिंग और तज्ज़ियाती सोच नई अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आ सकती है। मुमकिन है किसी पुराने क्लाइंट से दोबारा राब्ता हो या कोई नया कारोबारी आइडिया आप लोगों के सामने आए। लेकिन वर्गो, एक बात बहुत ज़रूरी है कि बाज़ औक़ात आप लोग ज़्यादा सोचने की वजह से फ़ैसले में ताख़ीर कर देते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि आप मुनासिब वक्त पर फ़ैसले भी करें। ये वीक कैरियर के मामलात में इस्तेहकाम और तरक्की के इम्कानात लेकर आया है। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात मनसूबाबंदी का मैसेज देता है। आप लोग आम तौर पर माली मामलात में ज़िम्मेदार होते हैं। इस वीक में जुपिटर की एनर्जी आपको फ्यूचर के लिए बेहतर माली फ़ैसले करने की तरफ माइल करेगी। मुमकिन है आप अपनी आमदन और अखराजात का जायज़ा लें और कुछ नए प्लान बनाएं। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो इस वीक में कोई ऐसा मौका आपके सामने आ सकता है जिससे आपकी माली सूरत हाल बेहतर हो। लेकिन मरकरी की एनर्जी वर्गो ये भी बता रही है कि किसी भी सरमायाकारी या माली मुआहदे से पहले तहकीक ज़रूरी होगी। प्रॉपर्टी के मामलात में ये वीक कुछ पेशरफ्त लाता नज़र आता है। मुमकिन है आपको किसी ज़मीन या घर के बारे में इंफॉर्मेशन मिले जो मुस्तकबिल में आपको फ़ायदा दे। बाज़ अफराद इस वीक में अपने माली मामलात को ज़्यादा मुनज़्ज़म बनाने की कोशिश भी कर सकते हैं। माली मामलात में कोशिश करें वर्गो, इस वीक में जल्दबाजी से बचें, हर फैसला सोच समझ कर करें। अगर आप अपनी फितरी समझदारी और प्लानिंग की सलाहियत को इस्तेमाल करेंगे तो माली इस्तेहकाम हासिल करना इस वीक में आपके लिए आसान होगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती समझ बूझ का है। आप लोग आम तौर पर मोहब्बत के इजहार में बड़े मोहतात होते हैं लेकिन जब वो किसी रिश्ते में होते हैं तो बहुत मुखलिस और ज़िम्मेदार हो जाते हैं। इस वीक में आपकी एनर्जी रिलेशनशिप में नरमी और जज्बाती तवाज़ुन पैदा करेगी। वो वर्गो अफराद जो शादीशुदा हैं उनके और उनके शरीके हयात के दरमियान किसी मामले पर अगर इख्तलाफ था तो इस वीक में बातचीत के ज़रिए वो इख्तलाफ ख़त्म होता नज़र आता है। वर्गो, एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करेंगे तो रिश्ते में एतमाद और मोहब्बत बढ़ेगा और आपका रिश्ता और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। सिंगल वर्गो अफराद के लिए ये वीक ख़ास तौर पर दिलचस्पियों से भरपूर है। मुमकिन है किसी तालीमी माहौल में या काम की जगह पर या किसी दोस्त के ज़रिए कोई नई शख्सियत आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो। कोशिश करें कि कोई भी फ़ैसला करने से पहले
جلد بازی نہ کریں، پہلے آپ سامنے والے شخص کو اچھی طرح سمجھیں، اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ کریں، اور اگر کوئی فیصلہ ورگو بہت ناگزیر ہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ سے ضرور ہیلپ لیں۔ اگر آپ صبر کے ساتھ اس ریلیشن شپ کو آگے بڑھائیں گے تو فیوچر میں یہ ریلیشن آپ لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ثابت ہو سکتا ہے۔ وہ ورگو خواتین جو ہاؤس وائف ہیں ان کے لیے اس ویک میں گھر کے معاملات کو منظم کرنا بہترین رہے گا۔ ورگو وومن فطری طور پر ترتیب اور صفائی پسند ہوتی ہے اور اسی وجہ سے گھر کے ماحول کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس ویک میں مون کی انرجی گھریلو معاملات میں جذباتی حساسیت کو بڑھائے گی، جس کی وجہ سے ورگو خواتین اپنے خاندان، اپنے گھر کے افراد کی ضروریات کو گہرائی سے سمجھ پائیں گی۔ بعض خواتین کے لیے یہ وقت گھر کے بجٹ یا روزمرہ کے نظام کو بہتر بنانے کا موقع بھی لا سکتا ہے۔ وہ ورگو خواتین جو کنسیو کرنا چاہتی ہیں ان کے لیے یہ ویک امید اور پازیٹیو سوچ کا ہے۔ پلینٹس کی انرجی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ اس ٹائم پیریڈ میں صبر اور ذہنی سکون بڑا اہم کردار ادا کرے گا۔ مون کی جذباتی انرجی آپ کو اپنے خاندان اور فیوچر کے بارے میں زیادہ سنجیدگی سے سوچنے کی طرف مائل کرے گی۔ اس وقت ورگو خواتین کے لیے ضروری ہے کہ اپنی صحت، خوراک اور اپنی روزمرہ عادات پر ڈیلی روٹین پر خاص توجہ دیں، کیونکہ یہی چیزیں فیوچر کے لیے آپ کی بنیاد بنائیں گی۔ بعض جوڑوں کے لیے یہ ویک اپنے فیوچر کے بارے میں سنجیدہ گفتگو کرنے کا وقت بھی ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ بیٹھ کر زندگی کے اگلے مراحل کے بارے میں بہتر پلاننگ کریں۔ اس دوران ورگو ایک دوسرے کا تعاون اور سمجھ بوجھ آپ لوگوں کے لیے بہت بہترین رہے گا۔ اگر بات کریں ورگو کی سوشل لائف کے حوالے سے تو ورگو اس ویک میں وینس کی انرجی دوستوں اور قریبی لوگوں کے ساتھ خوشگوار ملاقاتوں کا باعث بنے گی۔ ممکن ہے آپ کسی دعوت، تقریب یا فیملی گیدرنگ میں شامل ہوں۔ آپ لوگ عام طور پر محدود سماجی حلقہ رکھتے ہیں، لیکن اس ویک میں کچھ نئے رابطے بھی بن سکتے ہیں، اور یہ رابطے نہ صرف خوشگوار وقت کا بتانے کا سبب بنیں گے بلکہ فیوچر میں کسی فائدہ مند اپرچونٹی کا بھی اشارہ لے کر آئے ہیں۔ اوورآل یہ ویک گھریلو سکون اور سوشل لائف کے درمیان توازن رکھنے کا میسج لے کر آیا ہے۔ اگر بات کریں ورگو آپ لوگوں کی ہیلتھ کے حوالے سے تو اس ویک میں آپ لوگوں کو اپنی جسمانی اور ذہنی انرجی کو پازیٹیو رکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ لوگ عام طور پر کام کے حوالے سے بہت زیادہ رسپانسیبل ہوتے ہیں، اور یہی رسپانسبلٹی بعض اوقات آپ کے لیے ذہنی دباؤ اور تھکن کا باعث بن جاتی ہے۔ اس ویک میں مرکری کی انرجی آپ کو مختلف معاملات میں مصروف رکھ سکتی ہے، جس کی وجہ سے بھی آپ ذہنی طور پر خود کو تھکا ہوا محسوس کریں گے۔ کوشش کریں کہ کام کے ساتھ ساتھ اپنے آرام کا بھرپور خیال رکھیں، اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، ہلکی پھلکی ورزش ڈیلی بیسس پہ ضرور کریں، پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ یہ تمام چیزیں ہیلتھ کے حوالے سے آپ کو مکمل سپورٹ کریں گی۔ ورگو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک بہت پازیٹیو ہے۔ مرکری کی پوزیشن سیکھنے اور تجزیہ کرنے کی صلاحیت کو بڑھائے گی، اور وہ ورگو اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اگر اپنے مکمل ڈاکومنٹس کے ساتھ اپلائی کریں گے تو اس ویک میں انہیں اچھی خبر ملتی نظر آتی ہے۔ اگر بات کریں ورگو کے لیے وارننگ زون کے حوالے سے تو ورگو اس ویک میں فکر یا اوور تھنکنگ سے بچنا آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ کبھی کبھی چھوٹی باتوں کو زیادہ سوچنا آپ لوگوں کے لیے بہت پریشر والا معاملات بنا دیتا ہے۔ آپ لوگ ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ ہر معاملے میں توازن برقرار رکھیں اور غیر ضروری پریشانی سے دور رکھیں۔ اور اس ویک میں روحانی طور پر خود کو مضبوط کرنے اور غیر ضروری پریشانیوں سے بچنے کے لیے کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا حکیموں ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک ورگو آپ لوگوں کو ذہنی سکون اور بہتر فیصلے کرنے کی صلاحیت عطا کرے گا۔ اگر اس ویک کو اوور آل ہم دیکھیں تو ورگو یہ ویک آپ لوگوں کے لیے نظم و ضبط، سمجھداری اور عملی فیصلوں کا وقت بن سکتا ہے۔ کیریئر اور فائنانس میں محتاط رہیں، لیکن پازیٹیو انرجی آپ لوگوں کے لیے بہت بہترین ہے۔ تعلقات میں نرمی اور سمجھ بوجھ فائدہ دے گی، گھریلو زندگی پرسکون نظر آتی ہے، سوشل لائف بھی آپ لوگوں کی بڑی بہترین رہے گی۔ اس ویک کا آپ لوگوں کے لیے میسج یہی ہے کہ اپنی فطری سمجھداری اور تجزیاتی صلاحیت کو پازیٹیو وے میں استعمال کریں۔ اگر آپ لوگ صبر اور حکمت کے ساتھ ورگو فیصلے کریں گے تو آنے والے وقت میں بہتر نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ سٹار کی پوزیشن بہت پازیٹیو ہے، بس کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم ضرور لکھیں تاکہ یہ پازیٹیو انرجی آپ لوگ گین کر پائیں۔ اور میں بار بار کہتی ہوں کوشش کریں اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، کیونکہ جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا
فرمائے। ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔